बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। नए साल का आगाज़ इस दुआ के साथ कि परवरदिगार 2025 में हम सब की ज़िंदगी में नई बेहतरी लाए। वो जो तल्ख़ यादें हैं 2024 की, उसका साया भी पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम को 2025 में देखना नसीब ना हो। लेकिन सारी बुरी ख़बरें तो होंगी शायद 2024 की, लेकिन मेरी नज़र में, जिसने बहुत अरसा परदेश भी काटा हो, पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी भी थी 2024 में। वो खुशखबरी जो हम पूरी दुनिया के लोगों के अंदर तो देखते थे, लेकिन पाकिस्तान के अंदर बहुत बहुत कम देखी गई। वो ये थी कि पाकिस्तान की आवाम एक हजूम की बजाय एक कौम बनकर कभी सामने आ सकती है। क्या कभी ऐसा हो सकता है? और इसके हमें ताने तशने भी मिलते थे कि ये कैसे, आप लोगों के अंदर एक ही नहीं है और ये सब नहीं है। जब हम प्रदेश में होते थे तो भाई सबसे पहले तो ये बात कि 2024 एक बहुत अरसे बाद पाकिस्तान की कौम हजूम नहीं, वाकई एक कौम बनकर सामने नज़र आई। और जिस तरह 8 फरवरी का इंतखाब हुआ, और 8 फरवरी के इंतखाब में जिस तरह कौम ने साबित किया कि हमारे पास तालीम की कमी तो हो सकती है, लेकिन जाहिल हम नहीं हैं। जिस तरीके से बाहर निकली और बताया, डेफिनेटली इट काउंट समथिंग। और फिर नए साल में इमरान खान साहब का पैगाम भी आम हो गया, तो उससे भी थोड़ी सिमिलरिटी है मेरी इस खुशखबरी की। वो सब ब्लेसिंग ऑफ डिस्गाइज है ना। इमरान खान साहब हर कमियों से अच्छी चीज़ ढूंढते हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। पॉजिटिविटी ये है कि हर मुश्किल से वो एक अच्छी चीज़ ढूंढते हैं, और वही कहते हैं इमरान खान साहब का पैगाम। उन्होंने पूरी कौम को मुबारकबाद भी दी। उन्होंने कहा 2025 को मैं कामयाबी का साल करार देता हूँ। वो ये कहते हैं, उन्होंने कहा यकीन कामिल है कि 2025 हकीकी आज़ादी का साल है। मगर शुक्रिया इस कौम का कि जिसने फस्तायत के बावजूद वक्त के फिरौनों के सामने झुकने से इनकार किया। 8 फरवरी, वही वाली बात है, 8 फरवरी को फैसला दिया, ऐसी जमात जिसका इंतखाबी निशान तक छीन लिया गया, जिसको अमलन पाबंदी लगा दी गई, कौम पूरा साल ना सिर्फ डटी रही बल्कि उस जमात को जिताया भी और साबित किया कि हम जिंदा कौम है। मजीद उन्होंने कहा कि रजीम चेंज का तजुर्बा, ना सिर्फ ये नए साल का पैगाम इमरान खान साहब का, और कहा रजीम चेंज का तजुर्बा ना सिर्फ कौमी मईशत बल्कि मुकम्मल निज़ाम पर भारी पड़ा। जब हमारा दौर था, शरह नमू 6% से ऊपर जा रही थी, तरक्की की शरह बढ़ रही थी, लेकिन इन्होंने ये तजुर्बा करके, रजीम चेंज करके मईशत को तबाह कर दिया। 42 अरब डॉलर से ज़ायद का अब तक नुकसान हो चुका। आपको याद होगा, सही साहब थे, मैंने 3-4 रोज़ पहले बताया था कि वो साबिक एडवाइज़र थे IMF के बड़े। उन्होंने भी कहा था कि इमरान खान साहब के जाने के बाद पाकिस्तान की मईशत को 42 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा अब ये मईशत, इमरान खान साहब कहते हैं, जो 6% पर थी अब *0.17 पर चली गई है। इदारों और इंसाफ के निज़ाम को नाकारा बनाया गया। फौजी अदालतों से सिविलियन की सज़ाओं के बेवकूफ़ाना फ़ैसलों ने आलमी बरादरी को मुल्क पर तनकीद करने का एक और मौका फराहम किया। उन्होंने कहा हम पे कोई वजह नहीं थी, आपके फ़ैसलों की वजह से यूरोपीय यूनियन बोली, आपके फ़ैसलों की वजह से बरतानिया बोला, आपके फ़ैसलों की वजह से अमेरिका बोला। आप हमारे ऊपर ना डालें इस बात का, आपके बेवकूफ़ाना फ़ैसलों की वजह से। उन्हें कहा खौफजदा करने के लिए हर हरबा आजमाया। कहा कौम को खौफजदा करने के लिए हर हरबा आजमाया, मगर खौफ की भी एक ख़ास मुद्दत होती है। अरे खौफ हमेशा नहीं रहता, खौफ ख़त्म हो जाता है। उन्होंने कहा आपने हर हरबा आजमाया, लेकिन ये ख़ास मुद्दत होती है खौफ की। मैं नए साल में जबर फस्तायत के पहाड़ तोड़ने वालों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। कहते हैं ना, हर शर से खैर निकालना, सॉरी शायद यही है। उन्होंने कहा मैं शुक्रिया अदा, ब्लेसिंग ऑफ डिस्गाइज किसे कहते हैं? उन्होंने कहा जिसने हम पे जुल्म किया, जबर किया, फस्तायत की, जिन्होंने पहाड़ तोड़े, उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इसी बहाने कौम ने अपने खौफ के बुत को तोड़ दिया। मैंने कहा ये आपने सख्ती की, कौम ने बताया कि नहीं हम खड़े, आपने कौम को जगाया है। यानी जिसने जुर्म किया, जबर किया, फसाइयत दिखाई, उसका शुक्रिया है कि उसने कौम को जगा दिया। और उन्हें कहा इस खौफ के बुत को तोड़ने में अहम किरदार आप लोगों ने अदा किया है। उन्हें कहा सारा निज़ाम अपने घुटनों पर आ चुका है और अपनी नविश्ता दीवार शिकस्त। जी हाँ, इसको मुख्तलिफ हरबों से आप मौखर तो कर सकते हैं, कभी मज़ाकरात की तरफ डाल के, कभी केसेस पे स्टे लेके, कभी फैसलों को महफूज करके, ये सब तो आप कर तो सकते हैं, नहीं मौखर कर सकते हैं, मगर इसको टाल नहीं सकते। ये याद रखें, फतह जमहूर की होगी और बहुत जल्द होगी, यानी जमहूरियत ही जीतेगी, फस्तायत आमरीत नहीं जीतेगी। इमरान खान साहब बहरहाल बहुत पुरुमीद नज़र आए। कल की तारीख में इमरान खान साहब की बहन भी बहुत पुरुमीद नज़र आई, और जितने भी वकला थे उनको भी एक सर्टन उनके अंदर पेशेंस नज़र आई कि ये सब हैं।
اور ایسے ہی ہے، باقی قوم متحد نظر تو آ رہی ہے. لیٹس سی دیکھیے کیا تھا. ہاں، علی امین گنڈا پور صاحب نے کل پریشان کیا، انہوں نے بھی 2025 کا پیغام دیا ہے. وہ کہتے ہیں 2025 کے حوالے سے یا ہم ہوں گے یا یہ نظام ہوگا. خیر ان کی باتیں بہت حد تک اوپر سے گزر جاتی ہے، لیکن وزیر اعلیٰ یار اس کی بات کو سیریس لینا چاہیے. اور وہ وزیر اعلیٰ جو بیک ڈور مذاکرات کر رہا ہے، وہ وزیر اعلیٰ جس کے پاس آج بھی عمران خان صاحب کا مینڈیٹ ہے کہ جاؤ تم بات کرو. میرا ماننا یہی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یا یہ نظام رہے گا یا ہم رہیں گے، ہم ایسے نہیں چلنے دیں گے. مطلب ڈو اور ڈائی والی بات ہے، یہ نظام ایسے نہیں چل سکتا. وہ ان کے کہنے کا مطلب ہے. انہوں نے کہا عوامی طاقت سے عمران خان آزاد ہوگا، ہمیں بیرونی طاقت کی ضرورت نہیں ہے. اچھا یہ تو ہو گیا، میں دیگر پولیٹیکل باتیں کروں. بڑی خبر میں آپ کو ایک دیتا ہوں. نواز شریف صاحب کے پوتے کی آپ کو پتہ ہے زید شریف صاحب کی شادی ہے، اور اس پہ کچھ بھارتی شخصیات کی صرف خبر تھی کہ بھارتی شخصیات چند گھنٹے کے لیے پاکستانی. میں ان شخصیات کا آپ کو نام دیتا ہوں جی. سجن جندال جی، جو آئرن ٹائکون کہلاتے ہیں، کنگ کہلاتے ہیں جی. ہاں، سجن جندال اپنی زوجہ سنگیتا جندال کے ساتھ ایک دن ادھر رہ کے گئے ہیں جی، اور چارٹرڈ پلین کے اندر آئے اور پھر امریکی پاسپورٹ پر پاکستان آئے. اسٹیل آئیکون کہلانے والے وہ واپس چلے گئے ہیں جی. شادی انہوں نے اٹینڈ کی ہے. ایک زمانے میں کپتان نریندر مودی بھی آ چکے ہیں. سجن ان سے پہلے لاہور کے فلیٹی ہوٹل میں بھی ٹھہر چکے ہیں. ان سے متعلق یہ کہ مری کی گلیات میں بھی انہوں نے اسٹے کیا تھا نواز شریف صاحب کے دور میں. بہرحال ان سے متعلق جتنی خبریں ہیں وہ تو بہت زیادہ، میں ادھر مناسب نہیں ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ کہاں کیوں کس چیز کے اٹیچ ہے. مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. نواز شریف کے بیٹے کی شادی میں میری طرف سے نریندر مودی آ جائیں، پہلے بھی تو آ چکے ہیں. لیکن ہاں، یہ اگر کسی اور کے گھر آ جائے تو میرا خیال ہے ابھی تک آپ کئی فتوے دے چکے ہوں، کئی فتوے ہو چکے ہوں. تو تھوڑا دھیان کریں کھلے دل کے ساتھ سنیں. نہیں تو ابھی تو آپ انڈین ایجنٹ، ہندو ایجنٹ بھی دیکھ رہے ہیں، جس طرح وہ ابھی آپ لوگ شروع ہوئے ہیں یہودی ایجنٹ، کبھی طالبان خان. نہیں یار، آپ کے ہم سب کو آنے کی، آپ کو سب کرنے کی ذات ہے. وہ کہتے ہیں نا، وہ آپ کا کتا اور ہمارا نہیں، ہمارا کتا اور آپ کا کتا ٹامی، شاید یہ والی بات ہے. بہرحال یہ خبر ہے اور یہ بہت بڑی خبر ہے کہ وہ آئے ہیں. خالد خورشید صاحب سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، کل ان کو 34 سال قید ہوئی کیونکہ انہوں نے ریاست کے خلاف، ریاست سے کیا مراد ہے، توہین محسن نقوی ہے بیسیکلی انہوں نے جو کیا تھا، اس پر ان کو 34 سال سزا سنائی گئی. اس پر انہوں نے رد عمل دیا. انہوں نے کہا 34 سال، 3400 سال کی سزا دے دو تو نعرہ یہی نکلے گا عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اور پاکستان تحریک صاحب نے بحثیت جماعت بھی ان کی سزا کی مذمت کی ہے. انہوں نے کہا انصاف کا کھلا قتل ہے. عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے کی سزا اس کو دی گئی. ہم کسی طور پر بھی اس کو نہیں مانتے، یہ سیاسی سزا ہے. اور رات کو بڑی تیاریاں تھیں لاہور میں جی. پریزن وینس وغیرہ ساری پہنچی ہوئی تھی، لبرٹی شبرٹی جہاں مال روڈ پہ. پریزنس وینس کبھی بھی میں نے نہیں دیکھی. گولی چلانے سے منع ہے، بنگڑے شنگڑے ڈالنے سے، بہت زیادہ شور کر کے ٹریفک بلاک کرنا منع ہے. لیکن پریزن وین سے مراد کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دوں. کہیں پی ٹی آئی کا کوئی جھنڈا نظر نہ آ جائے، کہیں قیدی نمبر 804 کا نعرہ نہ لگ جائے پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے کے ساتھ. اتنا ڈر ہے. پریزن وین ہی پہنچا دی یار. کتنے ویلے ہیں یہ لوگ. یہ حالت ہے ان کی. رات کو یہ لوگ یہ کرتے رہے. دیگر کچھ خبروں میں آپ کو شامل کروں تو سر وہ میں نے ایک خبر آپ کو دی تھی، میں نے کہا اس کی تھوڑی مزید اینگلنگ بتا دوں. مجھے کچھ کنفرم اور ہوا ہے. 2 جنوری کو پاکستان تحریک انصاف اور حکومت اور ان کے اتحادیوں کے مذاکرات ہیں نا، یہ بیسکلی مذاکرات کی تھوڑی ریٹن فارم چاہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، COD سے کہتے ہیں، چارٹر آف ڈیمانڈ. اور حکومت 2 جنوری کو پاکستان تحریک سے تحریری طور پر چاہتی تاکہ بیانیہ کھڑا کر سکے کہ عمران خان نے تحریری طور پر NRO مانگ لی ہے. تبھی وہ اس بات کا PTI کو بھی اندازہ ہے، عمران خان صاحب کو بھی اندازہ ہے، اور تاکہ ڈاؤن کیا جا سکے بیانیہ بنا کے. اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب کہتے ہیں لکھ کے دینا نہ دینا یہ تو بات کی بات ہے، اس پہ ہم بات کریں گے، یہ فیصلہ ہم لوگ بعد میں کریں گے. تو یہ چیزیں اصل مذاکرات تو سر کہیں ہیں، وہیں سے ہی سارے فیصلے ہوئے، تمام چیزیں سامنے ہی. ہاں، علم نجوم کے چٹکے سلاؤنا تھوڑا ذرا، وہ کہتے ہیں نا شریکوں کو آگ لگ جائے. ان علم نجوم کے مطابق جی بیشتر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب ڈیل نہیں کریں گے. میں رات کو مختلف پروگرامز کے کلپس دیکھ رہا تھا، اس میں تھا عمران خان صاحب ڈیل بھی نہیں کریں گے اور جیل سے بھی باہر آئیں گے. یعنی 100 جوتے اور 100 گنڈے والا حساب بنا ہے مخالفین کا. انہوں نے کہا ڈیل بھی نہیں کریں گے اور جیل سے باہر بھی آئیں گے، اور 2025 کے جنوری سے مارچ کے درمیان وہ جیل سے باہر آ سکتے ہیں، اور یہ سال الیکشن کا سال بھی ہو سکتا ہے. یہ انہوں نے کہا. اور محمد علی دورانی صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ الیکشن کا سال ہے، عمران خان کی رہائی کا سال ہے، عمران خان کے دوبارہ وزیر اعظم بننے کا سال ہے. یہ ساری باتیں وہ کرتے. ہاں، مفتاح اسماعیل صاحب ان کا کوئی تعلق نہیں پاکستان تحریک انصاف سے، نون لیگ کے تھے، اب چھوڑا. انہوں نے کہا میں اور شاہد کاکان عباسی نے سروے کرایا تھا
جس کے مطابق نارتھ، جنوبی اور سینٹرل ویسٹ پنجاب میں عمران خان کی نون لیگ پر لیڈ ڈبل تھی۔ عمران خان پورے پنجاب میں اور کے پی کے میں لیڈ کر رہے تھے۔ کراچی میں میرا اندازہ تھا کہ عمران خان 15 سیٹیں جیتیں گے، مگر وہ 22 میں سے 20 جیتے ہیں۔ 8 فروری کو عوام نے مقتدرہ کو سرپرائز دیا ہے۔ سر، ان تمام بہترین خبروں کے ساتھ ہم نے نئے سال کا آغاز کیا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔